ڈاکٹر شکیل آفریدی کا کیس ایک مرتبہ پھر ملتوی کر دیا گیا ہے اور اب نئی تاریخ 22 اکتوبر دی گئی ہے۔ یہ مرجر کے بعد کوئی چوتھی مرتبہ ہے کہ یہ کیس ملتوی ہو رہا ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل شمائل بٹ نے آج عدالت کو بتایا کہ وہ ابھی یہاں پر نئے اس پوسٹ پر آئے ہیں، لہذا انہیں وقت دیا جائے کہ وہ اس کیس پر کچھ تیاری کریں، اور یہ بھی اس میں انہوں نے کہا ہے کہ وہ یہ بتائیں گے کہ آیا یہ کیس پرانے قانون یعنی ایف سی آر کے تحت اس کو سنا جائے یا نئے قانون جو کہ مرجر کے بعد جو انضمام ہوا ہے خیبر پختونخوا کے ساتھ اس کے تحت اس کو سنا جائے گا۔ جس پر جو شکیل آفریدی کے جو وکیل تھے لطیف آفریدی ایڈوکیٹ اور قمر ندیم ایڈوکیٹ، انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس کیس میں کوئی اتنی زیادہ بات نہیں ہے، وہ کچھ دلائل دے سکتے ہیں، لیکن شمائل بٹ جو ایڈوکیٹ جنرل ہیں خیبر پختونخوا کے، انہوں نے یہ گزارش کی کہ انہیں کچھ وقت دیا جائے تاکہ وہ کچھ تیاری کر سکیں، جس کے بعد عدالت نے انہیں 22 اکتوبر تک کا وقت دیا ہے۔ عزیز اللہ خان، بی بی سی نیوز، پشاور۔